बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम आज आपके सामने एक बड़ा अहम मौजू लेकर हाज़िर हो रहे हैं और वो तकरीबन घर घर की कहानी है। बहुत ज़्यादा खल्क़त इस परेशानी में मुब्तला है। अल्लाह पाक हर मुस्लिम घराने को इस घरेलू परेशानी से हमेशा हमेशा के लिए निजात नसीब फरमाए। आजकल आम तौर पर देखने में आता है कि लोग एक दूसरे पर जादू करवा के उस जादू के ज़रिए से मियाँ बीवी के दरमियान, बहन भाइयों के दरमियान या वालिदैन और औलाद के दरमियान लड़ाई करवा देते हैं। और इसी तरह यूँ समझ लें कि बाज़ दफ़ा 2-3 पार्टनर्स मिल के कोई अच्छा बिज़नेस कर रहे हैं तो उनके दरमियान में भी लड़ाई करवा दी जाती है और नतीजा हर जगह नुकसान और तबाही का ही होता है। लड़ाई के नतीजे में खैर कभी नहीं बरामद हुई। ये तो तय है ना कि लड़ाई के नतीजे में सिर्फ़ और सिर्फ बर्बादी होगी, और बर्बादी भी दोनों फरीक़ों की होगी, ज़्यादती करने वाले की भी और जिस पर ज़्यादती हुई है उसकी भी। बर्बादी दोनों की होगी। ये अलग बात है कि थोड़ी देर के लिए ज़्यादती करने वाला मुतमईन हो जाएगा, जी मैंने ये तीर मार लिया और मैंने ये अपना किला फतह कर लिया, लेकिन वो ख़याली किले फतह होते हैं। अल्लाह पाक हमें ज़ुल्म करने से भी बचाएं और ज़ुल्म सहने से भी बचाएं। अल्लाह पाक हमें ना ज़ालिम बनाए ना मज़लूम बनाए। तो इस घरेलू लड़ाई झगड़े से निकलने और बचने के लिए आमाल तो अल्हम्दुलिल्लाह कुरान, सुन्नत और हमारे असलाफ़ जो दीन, कुरान, सुन्नत की इत्तिबा में अपनी जगह एक पूरा शोहरत का मकाम रखने वाले थे, उनकी तरफ से मुख्तलिफ़ दुआओं के तरीक़े मनक़ूल हैं और सब के सब तजर्बे में आए हुए भी हैं, कामयाब भी हैं और इंशाअल्लाह साथ साथ आपको बतलाते भी रहेंगे। लेकिन हमारे अपने 30-35 साल तजर्बे में जो चीज़ सबसे ज़्यादा मुअस्सिर रही, जिसकी वजह से अल्हम्दुलिल्लाह हज़ारों घराने बिखरते बिखरते दोबारा जुड़ गए, सैकड़ों घरों में तबाही आते आते रुक गई और हज़ारों घरों में अल्हम्दुलिल्लाह नफ़रतें मोहब्बतों में बदल गई। तफरीक़ और जुदाई के हालात एक दूसरे के साथ शीर व शकर होने से तब्दील हो गए। वो वाला अमल हम आज आपके साथ शेयर कर रहे हैं और मैं ये अर्ज़ कर दूं कि हज़ारों लोगों को हमने ये अमल दिया और जिसने भी किया अल्लाह पाक ने उसको फैज़ दिया। और जो लड़ाई झगड़ा, जो ज़हनी और दिमागी फतूर, जो एक दूसरे के बारे में गलत फहमियाँ और गलत सोचें, एक गलत फहमी होती है, एक गलत सोच होती है कि मैं इसके साथ ये कर दूँ, इसको इस अंदाज में नुकसान पहुँचाऊँ, मैं इसको तलाक़ दे दूँ, मैं ये कर दूँ, मैं वो कर दूँ, वगैरह वगैरह। ये सारी चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह इससे ख़त्म हुई। ये सैकड़ों नहीं हज़ारों लोगों की रिपोर्ट है। तो मैं आपकी खिदमत में वो अमल पेश कर रहा हूँ और ये अमल आपने ख़ुद करना है। किसी आमिल के पास, किसी बाबे के पास आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। ये टीवी चैनल हमने यूट्यूब पर शुरू ही इसलिए किया है कि आपको किसी असली या जाली आमिल के पास जाने की ज़रूरत ही ना हो। असली आमिल के पास भी, यानी ये अमल अगर मैंने आपको दे दिया है, आपको मेरे पास भी आने की ज़रूरत नहीं है। मेरे से दोबारा पूछने और इजाज़त लेने की भी ज़रूरत नहीं है। जब मैंने बता दिया तो इसका मतलब ये कि मैंने सबको इजाज़त दे दी है। हर सुनने वाले को, हर मुसलमान को इसकी इजाज़त है। ठीक है, ये सर्विस हम आपकी खिदमत में इसीलिए पेश कर रहे हैं कि आपको घर बैठे कुरान और सुन्नत के उन मकामात का इल्म हो कि जिनसे हम ख़ास मौक़े पे ख़ास फ़ायदे हासिल कर सकते हैं। अल्लाह पाक ने वैसे तो हर कुरान पाक की हर आयत में बरकत रखी है और वो बरक़ात इतनी ज़्यादा हैं कि हमारी दुनिया की तमाम हाजात उनके सामने कोई हैसियत नहीं रखती हैं। लेकिन बात चीज़ें तजर्बे में आई हैं बुज़ुर्गों के, उन्होंने बतलाई और हम लोग आगे सिर्फ नकल करने वाले हैं। हमारा इसमें ज़ाती कमाल कोई भी नहीं है। हम तो सिर्फ बुज़ुर्गों से जो सुना, जो करते उनको देखा और जिस बात की उन्होंने हमें
تعلیم تلقین کی، ہم تو اس کو آگے آپ تک بیان کرنے والے، نقل کرنے والے اور روایت کرنے والے ہیں۔ امید یہ ہے کہ انشاءاللہ ہم آپ تک یہ بات پہنچائیں گے، آپ میں سے کسی کو فائدہ ہوگا تو جس کو فائدہ ہوگا اس کے حصے کا ہماری قبر میں ایک چراغ روشن ہوتا جائے گا کہ ہماری وجہ سے اس کو بھلا ہوا ہے۔ آپ بھی اگر یہ بات سننے کے بعد کسی 4 6 10 آدمیوں کو پہنچا دیتے ہیں تو کیا ہوگا؟ کسی اور کو فائدہ ہو گیا تو آپ کو بھی انشاءاللہ اس کا ثواب اور اجر دنیا میں، آخرت میں، برزخ میں ملتا رہے گا انشاءاللہ۔ تو یہ عمل جو ہے یہ کوئی زیادہ سے زیادہ آپ کہہ لیں 10-15 منٹ کا ہوگا، اور وہ کیا ہے؟ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 102 اور 103، یہ 2 آیات ہیں۔ آغاز ہوتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سلیمان سے، یعنی سلیمان علیہ السلام کا نام یہاں آتا ہے شروع میں، بلکہ اس آیت میں 2 بار نام آتا ہے، اور پوری سورۃ البقرہ میں سلیمان علیہ السلام کا نام صرف اسی آیت میں 2 جگہ ہے، بس تیسرا کہیں بھی ذکر نہیں آیا۔ وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ۔ تو یہ آیت اور اس سے اگلی آیت پہ سورہ بقرہ کا 11واں رکوع مکمل ہو جائے گا، ٹھیک؟ تو یہ آیت آپ نے شروع میں کوشش کریں کہ 21 بار پڑھیں، اللہ کرے اسی سے کام آپ کا چل جائے۔ 21 بار صبح پڑھیں، 21 بار شام پڑھیں۔ اب جو فریق متاثر ہو رہا ہے، مثلا بیوی خامند کے ساتھ زیادتی کر رہی ہے، بغاوت کر رہی ہے، یا اس کے خلاف پروپیگنڈا کر رہی ہے، اس کو چھوڑ کے جانا چاہ رہی ہے، یا گھر جا کے بیٹھ گئی ہے، یا میاں ظلم کرتا ہے، زیادتی کرتا ہے، طلاق دینے پہ آ گیا ہے، لوگوں کے کہنے میں اگر اپنی بیوی کے لیے وہ بری سوچ رکھنے لگ گیا ہے، جو بھی فریق مظلوم ہے تو مظلوم فریق اس کو پڑھنا شروع کرے، اور پڑھ کے اپنے دونوں ہاتھوں پہ پھونک مار کے اپنے پورے بدن پہ ہاتھ پھیر لے، یعنی میں اپنے اوپر سے ہر ایسا اثر زائل کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں۔ اور پھر جو دوسرا فریق ہے، خامند ہے، بیوی ہے، بیٹا بیٹی ہے، ماں باپ ہیں، بہن بھائی ہے، پارٹنر ہے، وغیرہ وغیرہ، جس دوسرے فریق کے ساتھ آپ کی لڑائی کروا دی گئی ہے، اس کا تصور کر کے آپ نے اس کے چہرے پر ایک پھونک مار دینی ہے کہ یا اللہ اس کے اوپر بھی جو جادو کا اثر ہے وہ دور فرما دے۔ ایک پھونک اپنے آپ کو مار لی، ایک پھونک آپ نے دوسرے فریق کو مار دی، دونوں فریقوں پر جب یہ پھونک ہو جائے گی انشاءاللہ 8-10 دن کے اندر اندر حالات بدلنا شروع ہو جائیں گے۔ اب 2 باتیں ذہن میں رکھیں، اگر تو آپ دیکھیں کہ حالات یعنی بہتر ہونا شروع ہو گئے ہیں اور اچھی رفتار سے بہتر ہو رہے ہیں، ظاہر ہے کہ غصہ ہے اس کے نیچے ہوتے ہوتے مطلب ٹائم تو تھوڑا لگ جاتا ہے، اور بعض لوگوں کا مزاج ہوتا ہے کہ غصہ بھی دیر سے آتا ہے اور غصہ ختم بھی دیر سے ہوتا ہے، بعضوں کو آتا جلدی ہے ختم دیر سے ہوتا ہے، بعضوں کا آتا دیر سے ہے ختم جلدی ہو جاتا ہے، بعضوں کو جلدی آتا ہے اور جلدی ختم بھی ہو جاتا ہے۔ یہ اللہ نے مزاج رکھے ہوئے ہیں، اور ان مزاجوں میں ہم تبدیل ہی نہیں کر سکتے، یعنی اکثریت ہمارے ہاں ایسے لوگوں کی ہوتی ہے، اور یہ یعنی بری صنف ہے کہ جن کو غصہ آتا جلدی ہے اور جاتا دیر سے ہے، اکثریت ہے۔ حالانکہ خوبی یہ ہونی چاہیے تھی کہ ہمیں غصہ آئے دیر سے اور جائے جلدی، لیکن ایسے بہت کم لوگ ہوتے ہیں، یہ تو اللہ کے بڑے منتخب لوگ ہوتے ہیں، اللہ پاک ہمیں بھی ان جیسا بنا دے۔ تو چونکہ یہ غصے کا معاملہ ہے نا، نفرت کا معاملہ ہے، اور کچھ اس میں لگائی بجھائی نے بھی اچھی خاصی آگ سلگا رکھی ہوئی ہے، تو آپ یہ کریں کہ دیکھیں اگر مناسب طریقے سے کمی آ رہی ہے پھر تو اس کو جاری رکھے 21 بار، اور اگر دیکھیں کہ کوئی اچھا رزلٹ نہیں آ رہا جیسے ہم چاہ رہے ہیں، بہت ہی سلو ہے یا سرے سے نہیں ہو رہا، پھر آپ ایسے کریں کہ 10-20 روز کے لیے آپ اس کی تعداد 21 کی بجائے 41 کر لیں، 41 بار صبح پڑھیں، 41 بار شام کو پڑھیں، اور خود کو دم کر کے پھر دوسرے فریق کو بھی دم کریں۔ انشاءاللہ قرآن پاک کی اس آیت سے جادو بھی ختم ہوگا، نفرت، تفریق اور جدائی کے اثرات اور جو یعنی خیالات ہیں، سوچیں ہیں، انشاءاللہ وہ بھی کنٹرول ہو جائیں گی۔ اللہ پاک ہر اس گھرانے کو سکون نصیب فرمائے جس میں گھریلو لڑائی جھگڑے کے ذریعے سے بے سکونی پیدا کر دی گئی ہے۔